नाज़रीन किराम, हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम ने सिपह सालार की हैसियत से बैतुल मुक़द्दस की आज़ादी के अज़ीम मकसद को सामने रखते हुए बनी इसराइल की जंगी तरबियत ज़ोर व शोर से जारी रखी। बनी इसराइल को वादी तीह में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से मन्नो सलवा अता किया गया था। उनकी कोई मुआशी सरगर्मी तो थी नहीं, सो उन्होंने अपना ज़्यादातर वक्त फ़न हरब सीखने में सर्फ किया और जल्द ही जंगी दाव पेच में खूब महारत हासिल कर ली। सहराए तीह में क़ैद के 40 साल पूरे हुए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि बनी इसराइल को साथ लेकर अर्ज़ मुक़द्दस की जानिब जाओ और कौम अमालका से और दीगर से जिहाद करके अपने आबा व अजदाद की सरज़मीन आज़ाद करवा लो। बनी इसराइल की नई नस्ल को अपने बड़ों के जिहाद से इनकार की गलती और उसकी पादाश में क़ैद का एहसास था, पर फिर बैतुल मुक़द्दस तो उनका अपना वतन था, लिहाजा वो खुशी खुशी जिहाद के लिए आमादा हो गए। जिस वक्त हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने 11 बच्चों के साथ केनान से हिजरत करके हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास मिस्र जा रहे थे, उस वक्त उनके साथ ख़ानदान के 70 अफराद थे और अब बनी इसराइल लाखों की तादाद में थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पड़पोते हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम की क़यादत में अपने आबा व अजदाद की सरज़मीन मुशरिक़ अक़वाम से आज़ाद करवाने जा रहे थे। आप अलैहिस्सलाम ने बाकी मानदा बनी इसराइल को लेकर जब्बारीन के ख़िलाफ़ जिहाद फरमाया। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक नबी हज़रत यूशा बिन नून ग़ज़वा के लिए तशरीफ़ ले गए और अपनी कौम से फ़रमाया, जिस शख्स ने अभी निकाह किया हो और अभी तक उसने शब ज़िफ़ाफ़ नहीं गुजारी और वो ये अमल करना चाहता है तो वो मेरे साथ न चले, और वो शख्स भी न जाए जिसने मकान बनाया और अभी तक उसकी हुज्जत नहीं डाली, और न वो शख्स जाए जिसने बकरियां ऊँटनियाँ ख़रीदी हों और वो उनके बच्चा जन्ने का मुंतज़िर हो। फिर उस नबी अलैहिस्सलाम ने जिहाद किया और असर की नमाज के वक्त या उसके करीब वो एक देहात में पहुँचे तो उन्होंने सूरज से कहा, तुम भी हुक्म इलाही के मातहत हो और मैं भी हुक्म इलाही का ताबे हूँ। ए अल्लाह, इस सूरज को थोड़ी देर मेरी खातिर रोक दे। ये दुआ कबूल हुई और उनकी खातिर सूरज रोक दिया गया, यहाँ तक कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें फ़तह अता फरमाई। फिर उन्होंने माल गनीमत एक जगह जमा किया और दस्तूर के मुताबिक उसे खाने के लिए आसमान से आग आई, लेकिन उसने माल न खाया। ये देखकर उस नबी यानी यूशा बिन नून ने फरमाया, तुम में से किसी ने माल गनीमत में ख़यानत की है, लिहाजा हर कबीले का एक शख्स मुझसे बैत करे। फिर सब ने बैत की तो एक शख्स का हाथ नबी के हाथ से चिमट गया। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हारे कबीले में से किसी ने ख़यानत की है। बिलाखिर वो गाय के सर के बराबर सोना निकाल कर लाए तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसे माल में ऊंची जगह रख दो। उसके बाद आग आई और उसने सारा माल खा लिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हमसे पहले किसी के लिए भी माल गनीमत हलाल नहीं किया गया, लेकिन जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारा ज़ौफ़ और इज्ज़ देखा तो हमारे लिए माल गनीमत हलाल कर दिया। तारीख़ याकूबी में है कि जब यूशा बिन नून ने बल्क़ा को फ़तह किया तो बनी इसराइल ने बहुत ज़िनाकारी की, शराब नोशी की और बदकारी उनमें बकसरत हो गई, और यूशा बिन नून पर यह बात गिरां गुज़री और आपने उनको अल्लाह से डराया और उसकी सितवत से खौफज़दा किया, मगर वो नहीं डरे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यूशा बिन नून की तरफ वही की कि अगर तू चाहे तो मैं उनके दुश्मन को उन पर मुसल्लत कर दूं, अगर तू चाहे तो मैं उन्हें कहत से हलाक कर दूं, और अगर तू चाहे तो फौरी मौत से हलाक कर दूं। आपने कहा, वो बनी इसराइल हैं और मैं नहीं चाहता कि आप उन पर उनके दुश्मन को मुसल्लत करें और न वो कहत से हलाक हों, लेकिन फौरी मौत से हलाक हो जाएं। बस उन पर ताउन फूट पड़ी और एक ही वक्त में 70,000 आदमी मर गए। हज़रत विंसीन बिन अता रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम की तरफ वही फरमाई कि मैं तुम्हारी कौम के 1,40,000 नेक लोगों
اور 70,000 بلے لوگوں کو ہلاک کر دوں گا۔ حضرت یوشع علیہ السلام نے حکمت جاننے کے لیے عرض کی کہ اے رب تعالیٰ تو ان کے برے لوگوں کو ہلاک فرما دے، لیکن ان کے نیک لوگ کس بنا پر ہلاک کیے جائیں گے؟ ارشاد ربانی ہوا، یہ برے لوگوں کے پاس جاتے اور ان کے ساتھ کھاتے پیتے ہیں اور میری ناراضی سے صرف نظر کر کے ان کے گناہوں اور نافرمانیوں پر غصہ تک نہیں کرتے۔ حضرت یوشع علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر وادی تیہ سے نکلے تو اس وقت آپ کے ساتھ بنی اسرائیل کے 12 قبائل کے کم و بیش 6 لاکھ سے زائد افراد تھے۔ حضرت یوشع علیہ السلام نے ان سب کے ساتھ نہر اردن پار کی اور اریحا کے مقام پر پہنچے، جو سب سے بلند اور مضبوط فصیلوں والا قلعہ تھا۔ بنی اسرائیل نے 6 ماہ تک اس کا محاصرہ جاری رکھا اور پھر ایک روز قلعے کی دیوار کا کچھ حصہ گرا کر شہر میں داخل ہو گئے۔ اسرائیلی روایات کے مطابق شہر کا محاصرہ جمعہ کے روز بھی جاری رہا کہ سورج غروب ہونے کا وقت قریب ہو گیا، جس کے بعد ہفتے کا دن شروع ہونا تھا، جس میں بنی اسرائیل پر جنگ اور شکار وغیرہ پر پابندی تھی۔ تو حضرت یوشع علیہ السلام نے فرمایا، اے ہفتے کے دن تو بھی اللہ کے حکم کا پابند ہے اور میں بھی، بس اے اللہ اس سورج کو غروب ہونے سے روک دے۔ تو اللہ رب العزت نے سورج غروب نہ ہونے دیا، حتیٰ کہ حضرت یوشع علیہ السلام نے شہر فتح فرما لیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک کسی کی وجہ سے سورج کو نہیں روکا گیا سوائے حضرت یوشع علیہ السلام کے کہ ان کے لیے ایک رات سورج غروب ہونے سے روک دیا گیا، یہاں تک کہ آپ نے بیت المقدس کو فتح کر لیا۔ حضرت یوشع علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر سب سے پہلے ارض کنعان کے پہلے شہر اریحا کی جانب بڑھے اور طویل محاصرے اور جنگ کے بعد قوم عمالقہ کو شکست دی۔ اس کے بعد کنعان کے دوسرے شہروں کو فتح کرتے ہوئے ارض فلسطین میں داخل ہو گئے۔ اس طرح اللہ رب العزت نے اپنا وعدہ پورا کرتے ہوئے کنعان، فلسطین اور شام تک کا پورا علاقہ بنی اسرائیل کے حوالے کر دیا۔ بدر الدین عینی عمدۃ القاری میں فرماتے ہیں کہ انہوں نے بنی اسرائیل کے ساتھ اریحا نامی بستی کا قصد فرمایا۔ ان کے پاس تابوت میثاق بھی تھا۔ انہوں نے 6 مہینے تک اس بستی کا احاطہ کیے رکھا۔ 7ویں مہینے اس بستی کی دیواریں گرانے میں کامیاب ہوئے تو انہوں نے بستی میں داخل ہو کر قوم جبارین سے جہاد شروع کر دیا۔ یہ جمعے کا دن تھا، پورا دن جہاد ہوتا رہا، لیکن ابھی جہاد مکمل نہیں ہوا تھا، فتح حاصل نہیں ہوئی تھی۔ قریب تھا کہ سورج غروب ہو جاتا اور ہفتے کی رات شروع ہو جاتی۔ ان کی شریعت میں ہفتے کو جہاد جائز نہیں تھا۔ سیدنا یوشع علیہ السلام کو خوف ہوا کہ کہیں ان کی قوم عاجز نہ آ جائے۔ آپ علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے دعا کی، اے اللہ سورج کو واپس لوٹا دے۔ انہوں نے سورج سے کہا، تو اللہ رب العزت کی اطاعت پر مامور ہے اور میں بھی اللہ کے حکم کا پابند ہوں، یعنی تو غروب ہونے پر مامور ہے اور میں غروب ہونے پر، نماز پڑھنے پر یا غروب سے پہلے قتال کرنے پر مامور ہوں۔ پس اللہ رب العزت نے ان کے لیے سورج کو ٹھہرا دیا اور غروب آفتاب سے قبل انہیں فتح نصیب ہو گئی۔ ابن کثیر نے لکھا ہے کہ اس جنگ میں بے شمار مال و دولت ہاتھ آیا، 12,000 مردوں اور عورتوں کو تہہ تیغ کیا گیا، بہت سے بادشاہوں سے جنگ چھڑی۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت یوشع علیہ السلام نے شام کے 31 بادشاہوں پر غلبہ پایا تھا۔ یوں اللہ رب العزت نے حضرت یوشع علیہ السلام کی قیادت میں بنی اسرائیل کو زبردست فتح سے ہمکنار فرمایا اور انہیں ارض مقدس سمیت ان کے آبائی وطن کا مالک بنا دیا۔ اس موقع پر اللہ رب العزت نے انہیں حکم دیا کہ جب شہر میں داخل ہوں تو مغرور، متکبر اور سرکش لوگوں کی طرح داخل نہ ہوں، بلکہ نہایت عاجزی، انکساری کے ساتھ سر جھکا کر رکوع کی حالت میں اور توبہ اور استغفار کرتے ہوئے داخل ہوں اور اپنی زبانوں پر حتیٰ کا ورد جاری رکھیں، یعنی اے اللہ ہمیں بخش دے، پھر ہم تمہارے گناہ معاف کر دیں گے اور جو لوگ نیکیاں کریں گے انہیں اپنی نعمتوں سے مزید نوازیں گے، اور سجدہ شکر بجا لانا۔ اللہ رب العزت تمہارے لیے مزید
آسانیاں پیدا فرما دے گا۔ سورۃ البقرہ میں رب تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ فَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ۔ اور جب ہم نے کہا کہ اس بستی میں داخل ہو جاؤ اور اس میں جہاں سے چاہو خوب کھاؤ پیو اور دروازے میں سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا اور حطہ یعنی اے اللہ معاف کر دے کہتے جانا تو ہم تمہارے گناہ معاف کر دیں گے اور نیکی کرنے والوں کو اور زیادہ دیں گے۔